आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रबिश्रहली सदरी वयस्सरली अमरी वहलुल उक़दतुम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कौमों की चाराजोई। अगरचे दुनिया के पसमानदा ममालिक ने जिन्हें गुज़िश्ता एक सदी में तरक्की और अरूज का ख्याल आया है, इज्तमाई तर्ज़ हुकूमत को अपनाया है, लेकिन चूँकि उन्होंने कानून के कमज़ोर नुक्ते की जानिब तवज्जो नहीं दी और दीन की कुव्वत से फ़ायदा नहीं उठाया, इसलिए इनके हालात ख़राब हो गए हैं और इनकी ज़िंदगी का माहौल वहशीपन का नमूना बन गया है। इनके मुकाबले में दुनिया की तरक्की याफ्ता और अक्लमंद कौमें हैं जिन्होंने कानून के कमज़ोर नुक्ते को भांप लिया है और कवानीन को यकीनी शिकस्त से बचाने के लिए चाराजोई की और दूसरा रास्ता अख्तियार किया। इन कौमों ने तालीम और तरबियत का ऐसा तरीक़ा अपनाया है कि जिससे अफराद बहर तौर सही अखलाक के साथ परवान चढ़ते हैं और जब मैदान अमल में आते हैं तो कानून को मुक़द्दस चीज़ समझते हैं कि जिसकी खिलाफवर्जी नहीं की जा सकती। इस किस्म की तरबियत इस अमर का मौजिब बनती है कि लोगों को कानून पर अमल करने की आदत पड़ जाती है। नतीजे के तौर पर एक बड़ी हद तक मुआशरा बेहतरी से हमकनार हो जाता है और कानून शिकस्त से बच जाता है। ताहम ये बात याद रखना चाहिए कि जो मुआशरे इस किस्म की तरबियत पाते हैं, इनके ख़यालात दो किस्म के होते हैं। नंबर 1, इंसान दोस्ती, खैर ख्वाही और रहमदिली वगैरह जैसे नज़रियात व ख़यालात कि जिनकी बुनियाद हकीकत पसंदी पर है और वो बिलाशुबा आसमानी मज़ाहब से अख़ज़ किए गए हैं, क्योंकि तरक्की याफ्ता माशरों के वजूद में आने से मुद्दतों पहले दीन ने लोगों को इन एहसासात और ख़यालात की जानिब मतवज्जो किया है। लिहाजा वो खुशहाली जो इन ख़यालात की बदौलत तरक्की याफ्ता माशरों में देखने में आती है, इसका शुमार भी दीन ही की बरकतों में होता है। नंबर 2, बेहुदा और महूम नज़रियात व ख़यालात कि जिनकी हसीयत खुराफात की है। मसलन ये कि लोगों को तलकीन की जाती है कि अगर वो मुल्की फ़लाह के लिए तकलीफ़ उठाएं या मारे जाएं तो इनके नाम तारीख़ के सफ़हात पर सुनहरी हरूफ में लिखे जाएंगे। गो इस किस्म के तोहम परस्ताना ख़यालात से भी अमली नताइज बरामद होते हैं और मुमकिन है कि एक शख्स ऐसी तालीमात से मुतासिर होकर मैदान जंग में सर धड़ की बाजी लगा दे और दुश्मन के बहुत से अफराद को कत्ल कर दे। लेकिन ऐसे ख़यालात से जितना फ़ायदा हासिल होता है, इससे कहीं ज़्यादा नुकसान पहुंचता है, क्योंकि ये इंसान को तोहम परस्त बना देता है और इस हकीकत पसंदी की हिस्स को मुअत्तल कर देते हैं। इसकी वजह यह है कि जो लोग खुदाबंद और रोज़े क़यामत पर ईमान नहीं रखते और मौत के मानी नीस्तो नाबूद हो जाना समझते हैं, इनकी निगाह में अबदी ज़िंदगी और मौत के बाद किसी कामयाबी के कोई मानी नहीं होते। इंसान अपनी खुदादाद तबीयत और सरशस्त की रूह से दीन की तलब रखता है, क्योंकि वो जब तक ज़िंदा रहता है अपनी बेहतरी के लिए बराबर तगोदो करता है और जिस मकसद को पूरा करता है, बिलाशुबा वो एक ऐसा सबब चाहता है जो हमेशा मुयस्सर हो और कभी शिकस्त ना खाए। दूसरी तरफ ये सूरत होती है कि दुनिया में कोई ऐसा सबब नहीं जिसकी तासीर दायमी हो और जो कभी शिकस्त से दो चार ना हो। बस दीन की तलब इसी हकीकत से अबारत है
کہ انسان اپنی فطرت کے مطابق اپنی خوشبختی کے لیے ایسا سبب چاہتا ہے جو شکست نہ کھائے، اور ایسے سہارے کا طالب ہے جو کبھی نہ ٹوٹے، تاکہ وہ اپنی زندگی کا پیوند اس کے ساتھ جوڑے اور ایک حقیقی باطنی سکون حاصل کرے۔ واضح ہو کہ صرف خدا وہ ذات ہے جو اپنے ارادے میں ہرگز شکست نہیں کھاتی، اور زندگی بسر کرنے کا وہ طریقہ جس کے ذریعے سے خدا سے تعلق قائم کیا جا سکتا ہے، دین اسلام کے علاوہ اور کوئی نہیں۔ لہٰذا یہ کہا جا سکتا ہے کہ دین کے 3 اصولوں توحید، نبوت اور قیامت کو صحیح ثابت کرنے کے لیے انسان کی یہ فطری طلب ہی بہترین دلیل ہے، کیونکہ وہ فطری شعور کہ جو بالخصوص انسانی ساخت کا لازمہ ہے ہرگز غلطی نہیں کرتا، جیسا کہ انسان غلطی سے دوستی کے معنی دشمنی کے نہیں لیتا، اور جب پیاس محسوس کرتا ہے تو اسے سیرابی نہیں سمجھتا۔ یہ درست ہے کہ انسان بعض اوقات آرزو کرتا ہے کہ پرندوں کی طرح اس کے پر ہوتے اور وہ اڑتا پھرتا، یا مثلاً یہ کہ وہ ستاروں کی طرح آسمان پر رہتا، کیونکہ وہ تہ دل سے اور سنجیدگی سے اپنی خوشبختی کے لیے ایک حقیقی سہارا یا مکمل سکون یا ایک مکمل زندگی چاہتا ہے، اور جب تک زندہ ہے اس خیال سے دستبردار نہیں ہوتا۔ چنانچہ اگر کائنات میں شکست نہ کھانے والے سبب خدا کی ہستی کا وجود نہ ہوتا تو انسان اپنی پاکیزہ فطرت کی بنا پر اس کے بارے میں غور ہی نہ کرتا۔ اسی طرح اگر مطلق آرام اور سکون موجود نہ ہوتا، جو کہ عالم آخرت کا آرام و سکون ہے، اور دین کا طریقہ جو نبوت کے ذریعے ہم تک پہنچا ہے صحیح نہ ہوتا، تو انسان کے دل میں ان کی طلب پیدا ہی نہ ہوتی۔ مذاہب کی تاریخ، مذاہب کی مختصر تاریخ۔ مذاہب کی پیدائش کی مختصر تحقیق کا سب سے زیادہ تسلی بخش ذریعہ کہ جس پر دینی نقطۂ نگاہ سے اعتماد کیا جا سکتا ہے قرآن مجید ہے، کیونکہ یہ کتاب ہر قسم کی غلطی، شک و شبہ، تعصب اور خود غرضی سے پاک ہے۔ اس موضوع پر قرآن مجید مختصراً فرماتا ہے کہ خدا کا دین تو فقط دین اسلام ہی ہے۔ یہ دین انسان کی پیدائش کے پہلے ہی دن سے اس کے ساتھ رہا ہے، جیسا کہ قرآن مجید میں وضاحت کی گئی ہے کہ موجودہ انسانی نسل ایک مرد اور ایک عورت کی اولاد ہے۔ قرآن مجید میں مرد کا نام آدم بتایا گیا ہے، اور حضرت آدم علیہ السلام پیغمبر تھے، ان پر آسمانی وحی نازل ہوتی تھی۔ ان کا دین بے حد سادہ تھا اور چند عام اصولوں پر مشتمل تھا، مثلاً یہ کہ لوگوں کے لیے لازم ہے کہ خدا کو یاد کریں، ایک دوسرے کے ساتھ بالخصوص والدین کے ساتھ احسان اور نیکی کریں، فتنہ و فساد اور قتل جیسے دوسرے برے کاموں سے پرہیز کریں۔ حضرت آدم علیہ السلام اور ان کی بیوی کے بعد ان کی اولاد اپنا وقت بے حد سادگی کے ساتھ اور بغیر کسی اختلاف کے گزارنے لگی۔ چونکہ افراد کی تعداد روز بروز بڑھتی جا رہی تھی، اس لیے رفتہ رفتہ وہ مل جل کر رہنے لگے اور یوں اجتماعی زندگی کی بنیاد پڑی۔ ان حالات میں وہ بتدریج زندگی کے طور طریقے سیکھتے رہے اور اپنے آپ کو تہذیب و تمدن کے قریب کرتے رہے۔ جب لوگوں کی تعداد بہت بڑھ گئی تو وہ مختلف قبیلوں میں تقسیم ہو گئے۔ ہر قبیلے میں ایسے بزرگ بھی پائے جاتے تھے جن کا اہل قبیلہ احترام کرتے تھے۔
حتیٰ کہ ان کی موت کے بعد ان کے مجسمے بنا کر انہیں خراج عقیدت پیش کرتے تھے۔ اسی زمانے سے لوگوں میں بت پرستی کو رواج ہوا، جیسا کہ دینی پیشواؤں کی روایات میں بتایا گیا ہے۔ بت پرستی کا آغاز اسی طریقے سے ہوا اور بت پرستی کی تاریخ بھی اس بات کی تائید کرتی ہے، چونکہ طاقتور لوگ کمزور لوگوں کا استحصال کرنے لگے، اس لیے رفتہ رفتہ لوگوں میں اختلافات پیدا ہو گئے۔ یہ اختلافات اور کبھی کبھار پیدا ہونے والے بڑے بڑے اختلافات زندگی کی گو نہ گو کشمکشوں کا باعث بن گئے۔ یہ اختلافات انسان کو نیک بختی کے راستے سے ہٹا کر بدبختی کی اور ہلاکت کی جانب کھینچنے لگے۔ یہی وجہ ہے کہ مہربان خدا نے پیغمبر مبعوث کیے اور ان لوگوں کے اختلافات دور کرنے کے لیے آسمانی کتابیں دی۔ چنانچہ خداوند تعالیٰ اپنے کلام میں فرماتا ہے، پہلے سب لوگ ایک ہی دین رکھتے تھے، پھر وہ آپس میں جھگڑنے لگے، تب خدا نے نجات کی خوشخبری دینے والے اور عذاب سے ڈرانے والے پیغمبروں کو بھیجا، اور ان پیغمبروں کے ساتھ ساتھ برحق کتاب بھی نازل کی، تاکہ جن باتوں کے بارے میں لوگ جھگڑتے تھے ان کا فیصلہ کر دیں۔ سورہ بقرہ آیت 213۔